حمزہ با زبر اب، با زبر با، اب با، اب با، سختی کے ساتھ حمزہ کو با سے سختی کے ساتھ ملائیں گے. اب با. حمزہ با زیر اب، با زبر با، اب با. حمزہ با پیش اب، با زبر با، اب با. حمزہ با زبر اب، با زیر بی، اب بی. حمزہ با زیر اب، با زیر بی، اب بی. حمزہ با پیش اب، با زیر بی، اب بی. حمزہ تا زبر ات، تا زبر تا، ات تا. حمزہ تا زیر ات، تا زبر تا، ات تا. حمزہ تا پیش ات، تا زبر تا، ات تا. حمزہ تا زبر ات، تا زیر تی، ات تی. حمزہ تا زیر ات، تا زیر تی، ات تی. حمزہ تا پیش ات، تا زیر تی، ات تی. حمزہ جیم زبر اج، جیم زبر جا، اج جا. حمزہ جیم زیر اج، جیم زبر جا، اج جا. حمزہ جیم پیش اج، جیم زبر جا، اج جا. حمزہ جیم زبر اج، جیم زیر جی، اج جی. حمزہ جیم زیر اج، جیم زیر جی، اج جی. حمزہ جیم پیش اج، جیم زیر جی، اج جی. ابھی 3 لائن کو رواں پڑھ لیجئے. ابا، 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 ابی، ابی، ابی. اتا، اتا، اتا. اتی، اتی، اتی. اجا، اجا، اجا. اجی، اجی، اجی. اب اسے آگے پڑھیں. حمزہ با زبر اب، با الف دو زبر بن، اب بن. حمزہ با زیر اب، با الف دو زبر بن، اب بن. حمزہ با پیش اب، با الف دو زبر بن، اب بن. حمزہ با زبر اب، با دو زیر بن، اب بن. حمزہ با زیر اب، با دو زیر بن، اب بن. حمزہ با پیش اب، با دو زیر بن، اب بن. با با زبر بب، با دو پیش بن، بب بن. با با زیر بب، با دو پیش بن، بب بن. با با پیش بب، با دو پیش بن، بب بن. تا با زبر تب، با الف دو زبر بن، تب بن. تا با زیر تب، با دو زیر بن، تب بن. تا با پیش تب، با دو پیش بن، تب بن. جیم با زبر جب، با زبر با، جب با. جیم با زیر جب، با زبر با، جب با. جیم با پیش جب، با زبر با، جب با. جیم با زبر جب، با زیر بی، جب بی. جیم با زیر جب، با زیر بی، جب بی. جیم با پیش جب، با زیر بی، جب بی. فا عین زبر فا، عین زبر ع، فع. فا عین زبر فع، عین الف زبر ع، فع. کاف واو پیش کو، واو زیر وی، کو وی. تا واو زبر تو، واو الف زبر و، تو و. سین جیم پیش سج، جیم زیر جی، سج جی. عین دال زبر عد، دال زبر دا، عد دا. حا ضاد پیش حد، ضاد پیش دو،
حد ح یا زبر حی یا زبر یا حی عین زبر ع لام یا زبر لی علی یا زبر یا علی حمزہ یا زیر ای یا الف زبر یا ای یا کاف زبر کا ایاک اب یہ دونوں نون پہ تشدید ہے اور میم پہ تشدید دونوں جب غنہ ہوگا دیکھیے کیسے پڑھتے ہیں یا زبر یا غا نون پیش غن یظن نون پیش نو یظن یظن ثا میم پیش ثم میم زبر ما ثم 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 سین یا پیش سوی یا زیر جی سوی را تا زبر رد سیرت سیرت سین عین پیش سو عین زیر عی سعی را تا زبر رد سعیرت سعیرت عین تا پیش عد تا زیر طی عطی لام تا زبر لد عطیلت عطیلت رواں پڑھیے ابن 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 ببن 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 تبن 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 جب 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 جبی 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 فع فع کوی توا سجی عد حد حی علی إياك يظن ثم سيرت سعرت عطلت آج کا ہمارا تختی نمبر 13 تشدید کا بیان مکمل ہوا۔ اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں تختی نمبر 14 کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، لیکن جانے سے قبل میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دے، ہمارے ویڈیو کو لائک کر دے اور شیئر کر دے۔ والسلام علیکم۔